محبوب سن چھو ہر چیز محبوب بھئی اسم محبوب تو یہ زینو قدر تو بھی شون مرزائن تو بھی کہے تو ہند پیغمبر کیوں ستا ستا سیز بوت تم دن بچھو ستھوپ کیا ہے سوز بچھو اور ون بلب شاٹ میں تو تائی پرس کہاں تلحظ اس ونیو روی مبارک محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آشا شی ون نئی اراد کرنے دل آش پلے آمد صحیح کین غلط صحیح کین غلط ونی آئیشی ایسی زیی تیہوند نامی مبارک ہے نائی ہٹیوں بوٹ چھو دبان بکرے بونم ہوئی بنیوں بوٹ چھو منا بکرے ونیو توی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر کسو نے کشن پیٹ محمود ہوا نہیں کیا محمد جا محمد صحیح نال تلفز کیا چھو محمد کری تو چک بوٹ چھا آکی کس مہنی کرائیں کیا نمنا ایسی خوش نصیب ایسی بادشاہی چھنکا ونچ تہد تصور نئی دل پلیو ہات فکر پریشانی آس یت تہد تصور آو زن سوری ختم گمت صحیح اور ونچ بک سند زبان یہ نام مبارک بوزنائی اندر عجیب پاور آٹومیٹک یہ سوچان بہ کت بہ کپر کت حالس مزہ اچانک آٹومیٹک یت پاور قلب کر لمحاتن مز آڈر کر زیو لمحاتن مز چالو گا دماغ ان لمحاتن مز پن کر اور ونس نام مبارک ختم کرن یور زبان پہ جاری گا صلی اللہ علیہ وسلم دیوانو یہ تیت وظیف میون تو تہد اگر تھی امچ قدر یو تہد زیو روز نا زہیں خاموش تہ کتو فرصت تہو نا فرصت کنس غبت کرنچ تہو نا فرصت کنس چغلی کرنچ تہو نا فرصت کھان بر لفظ زی کڑمک تہو نا ٹائم تیوت